تقريبا ما ايمان ايمان نامه لا اله الا الله محمد رسول الله رسول الله کی گواہی دینے اور دل سے تصدیق کرنے تو زبان سے اقرار کرنے کا ایمان کا مطلب ہے اللہ کو ایک ماننا اس کے تمام رسولوں کو ماننا فرشتے جنت جہنم قیامت کی بات اٹھائے جانے کو ماننا اسلام ظاہر کا نام ہے ایمان باطن کا نام ہے اسلام نظر آتا ہے مگر ایمان نظر نہیں آتا ایمان مسکن بندہ مومن کا دل ہے اسلام کا تعلق بندے کے آسا بندے سے ہے ایمان عقیدے کا نام ہے اسلام عمل کا نام ہے ایمان نام ہے دل کے یقین کا ایمان آپ ایمان روح ہے تو اسلام اس کا جسم ہے اسلام پھول ہے تو ایمان اس کی خوشبو ہے اسلام سورت ہے تو ایمان اس کی سیرت ہے اسلام کے احکامات پر جس قدر عمل کیا جائے اس قدر ایمان و یقین میں اضافہ ہوتا رہتا ہے ایمان بنیاد ہے اسلام اس کی عمارت ہے اور بغیر بنیاد کے کوئی عمارت کھڑی ہو نہیں سکتی اسی لیے اللہ تعالیٰ کے پاس بغیر ایمان کے بندے کا کوئی نیک عمل قابل قبول نہیں اسلام دریا برستا ہے جس سے منزل مقصود تک پہنچا جاتا ہے ایمان مقصود ہے جس کی منزل اللہ کی رضا و پسندی ہے جس کا سمرہ آئینہ ہے جنت عزیز دوستوں اور ساتھیوں ایمان کے بغیر آدمی نہ اللہ تک پہنچ سکتا ہے نہ ہی جنت کو پا سکتا ہے ایمان اتنی بڑی دولت ہے جس کے سامنے ساری دنیا کی بادشاہ ساری دنیا کے خزانے زیورات جواہرات کی کوئی قیمت نہیں ایمان کے مقابلے نہ ہی کوئی اہمیت ہے نہ رشتے نامے کی کوئی اہمیت ہے نہ ہی ہماری عزت و آبرو جان کی کوئی قدر و قیمت ہے میرے دوستوں اور ساتھیوں اگر ہم اسلامی تاریخ کا مطالعہ کریں اور صحابہ کرام عبداللہ عظیم کے ایمان و یقین کے واقعات پڑھیں تو ہمیں ایمان کی قدر و قیمت کا اندازہ ہوگا صحابہ کرام عبداللہ عظیم کا جوش اور ایمانی اور اللہ پر کامل یقین دین کے لیے قربانیاں جذبہ سرفروشی جنگ بدر جنگ احد جنگ حذا وہ جنگ حنین کے واقعات جب ہمارے سامنے آتے ہیں تو ہمیں یوں محسوس ہوتا ہے کہ عمر میدان عمل کے مرد مجاہد اور اسلام کے سپاہی تھے اور ہم خاندانی مسلمان دنیاوی اسٹیج کے بہترین اداکار اور سرکس کے جوکر ہیں اللہ ہمارے فاضل رحمت اللہ علیہ نے کیا خوب کہا تھا صبر خودداری دلیری حق پرستی اب کہاں صبر خودداری دلیری حق پرستی اب کہاں رکھ لیا اچھا سا اقنام اور مسلمان ہو گئے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اے پروردگار ہمیں کامل ایمان عطا فرما ایمان کی لذت کو حلاوت عطا فرما ہوا کلمے کی موت نصیب فرما آمین آخر میں اس رکائی سے اپنی تقریر ختم کرتا ہوں جو مال مانگو تو مال دے دوں جو مال مانگو تو مال دے دوں جو جان مانگو تو جان دے دوں مگر مجھ سے یہ ہرگز نہ ہو سکے گا مگر مجھ سے یہ ہرگز نہ ہو سکے گا کہ میں اپنا دین اور ایمان دے دوں وآخر دعوانا الحمدللہ